नाज़रीन, यूक्रेन और गजा की जंग के जो दो बड़े असरात हैं जो अमेरिका को अब मजीद फॉल आउट सामने आएगा वो ये है कि दोनों जंगों के अंदर अमेरिकी वेपन्स इस्तेमाल हुए और अमेरिका की सबसे बड़ी इंडस्ट्री है डिफेंस की, वेपन्स की, और इससे वो बहुत ज़्यादा 2023 के अंदर उन्होंने कोई 238 बिलियन डॉलर्स इससे कमाए हैं। लेकिन अगर आप देखें तो दोनों जंगें अमेरिका हार चुका है और दोनों जंगें लड़ी गई थी अमेरिकी वेपन्स के ऊपर। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है जिसको दुनिया देख रही है, दुनिया के तमाम ममालिक देख रहे हैं। जो सबसे ज़्यादा रिलाय करते हैं, सबसे यानी क्वालिटेटिव जो वेपन्स हैं वो तो अमेरिका के समझे जाते हैं, सबसे टॉप टेक्नोलॉजी तो उनकी समझी जाती है। दुनिया में हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स का ये असलहा खरीदा जाता है। लेकिन ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो इस वक्त सामने आ रहा है। दोनों जंगें गजा और यूक्रेन, यहां पर अमेरिकन वेपन्स इस्तेमाल हुए हैं और दोनों जंगें अमेरिका इस वक्त हार चुका है। गजा में तो एस्टैब्लिश हो चुका है, जो यूक्रेन की जंग है वो भी रोकने की तरफ अमेरिका जा रहा है, बहुत बड़ी हार वहां पर। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। दुनिया देखें जहां पर इन्वेस्ट कर रही है, चाइना में फर्दर टेक्नोलॉजी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो धचका उन्होंने दिया है, और $1 ट्रिलियन का जो अमेरिकी टेक कंपनीज हैं उनको नुकसान हो गया है। और जिन्होंने प्लेज कर लिया था अमेरिका में इन्वेस्टमेंट का, और जो अभी करने जा रहे थे, दोनों इस वक्त सोच के अंदर हैं कि क्या किया जाए। अगर अमेरिका में इतना महंगा मतलब इतनी महंगा इंफ्रास्ट्रक्चर बनना है, इतनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करनी है, चाइना में थोड़ी इन्वेस्टमेंट से ज़्यादा अगर फ़ायदा लिया जा सकता है, ज़्यादा आउटपुट ली जा सकते हैं, तो अमेरिका में इन्वेस्टमेंट क्यों की जाए। तो इसलिए वो उनकी मार्केट से $1 ट्रिलियन जो है वो गायब हो गए और उसके असरात अभी तक हैं, वो हिले हुए हैं। और अभी चाइना मजीद सरप्राइज क्या लेकर आता है। तो एक तरफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक मार्केट, दूसरी तरफ ये जो बहुत बड़ी मतलब वेपन की मार्केट है। मैंने आपको बताया कि $238 बिलियन यूएस जो प्राइवेट कंपनीज हैं उन्होंने बेचा है असला 2023 के अंदर। इतनी बड़ी ये मार्केट है। तो वो दोनों किसकी तरफ जा रहे हैं इस वक्त? चाइना और रशिया की तरफ जो मुल्क हैं वो ज्यादा रिलाय कर रहे हैं और उस तरफ देख रहे हैं। तो वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर जहां टेक्नोलॉजी बहुत बड़ा फैक्टर है, जहां असलहा बहुत बड़ा फैक्टर है, इकोनॉमी जहां पर बहुत बड़ा फैक्टर है, तो उसमें कहीं ना कहीं अमेरिका लैग ही करता चला जा रहा है। अच्छा, इससे आगे दो पहले मैं इंपॉर्टेंट खबरें रखता हूं और फिर मिडिल ईस्ट की तरफ चलते हैं। जरा ज़ेलेंस्की का जो ताज़ा तरीन बयान, ताज़ा तरीन इंटरव्यू सामने आया है। ट्रंप ने अनाउंस किया हुआ है कि वो यूक्रेन की जंग जो है वो रोकने जा रहा है, जो कि बहुत बड़ी डिफीट यूरोप, नेटो और अमेरिका की है। और अमेरिका भी जंग को किसी तौर पर अफोर्ड नहीं कर सकता, इसलिए वो रुकवाने जा रहा है। और इसका भी फॉल आउट आना है। अभी जब ये जंग रुकेगी तो इसका फिर आप देखेंगे फॉल आउट आना है। लेकिन आगाज आप देखिए, इसके फॉल आउट का जरा आगाज देखिए किस तरह से हो रहा है। ज़ेलेंस्की ने इंटरव्यू दिया है और इस वक्त पूरे वेस्ट के अंदर ये खप पड़ी हुई है। इस इंटरव्यू के बाद उसने कहा है, वैसे ये एस्टीमेट है कि 170-80 बिलियन डॉलर जो है वो अमेरिका ने दिया यूक्रेन को। ज़ेलेंस्की ने अभी कुछ देर पहले ये इंटरव्यू दिया, उसने कहा जी हमें तो इतने पैसे मिले नहीं। उसने कहा हमें तो सिर्फ $70 बिलियन मिले हैं। 170 से वो खाली 70 के ऊपर आ गया है। वो कह रहा है हमें तो सिर्फ $70 बिलियन मिले हैं, $100 बिलियन कहां गए हमें तो पता ही नहीं है। आप जरा अंदाजा करें। He claims that $170 billion was promised. Only $70 billion has been received, leaving the rest unaccounted. I do not know where all the money is. मुझे नहीं पता कि ये जो सारी पैसा है $100 बिलियन, वो कह रहा है हमें नहीं पता, प्रॉमिस किया था, मुझे तो मिले नहीं इतने पैसे। कितना बड़ा ये आप जरा इसमें अंदाजा करें गैप। अच्छा, और दूसरा ये कि जो यूक्रेनी जर्नल हैं वो अभी से ये अभी ताज़ा तरीन उन्होंने जो इंटरव्यू एक और दिया है उसमें उन्होंने कहा कि हमें जो असलहा दिया गया वो तो नकारा असलहा था और वो जंग आलूद असलहा था। और जो हेडलाइन वहां पर लगी है, उन्होंने कहा कि हैंड ग्रेनेड से बारूद की बजाय कॉर्न फ्लोर जो है वो डालकर हमें दे, आटा निकला है हैंड ग्रेनेड से। ये इस वक्त जनाब वहां से, यानी वो बहुत बड़ा फॉलोआउट अभी आना है और उसका आगाज अब जरा देखिए कहां से। वो कह रहे हैं अमेरिका ने हमें असलहा दिया आटा डाल के। अब देखें ताइवान जैसे ममालिक हैं जिनके ऊपर मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया कि कैसे पूरा वर्ल्ड ऑर्डर टिका हुआ है गजा और ताइवान के ऊपर। तो ये इस तरह के ममालिक जो अमेरिका के ऊपर रिला करके बैठे हुए हैं वो भी तो देख रहे हैं कि जिसकी मदद यूक्रेन की मतलब नारा लगाया अमेरिका ने, तो यूक्रेन ने किस तरह से इबरतनाक शिकस्त के साथ और किस तरह से शिकायतें करते हुए अभी जंग खत्म भी नहीं हुई और अभी ये आगाज वहां पर हो गया है। तो एक चीज ये होगी। दूसरी बात नाज़रीन ये है कि जो एक्सपर्ट्स इसको देख रहे हैं कि ये जो यूक्रेन की जंग है ये एक फ्रोजन कॉन्फ्लिक्ट होने जा रहा है। यानी जंग अगर बिलफर्ज रुक जाती है
تو یہ ایک فروزن کانفلکٹ بن جائے گا. یہ ہمیشہ کے لیے ختم نہیں ہوگی, کیونکہ جو رشیا کی برتری ہے, رشیا کی جو جیت ہوگی, اس کو یورپ, نیٹو اور جو ویسٹرن ایلیٹ ہے وہ اس کو کبھی برداشت نہیں کرے گی. اس لیے وہ دوبارہ جنگ چھیڑیں گے. اور اسی لیے پیوٹن نے ناظرین آرڈر کیا ہے, باقاعدہ پیوٹن کا آرڈر اس وقت ہوا ہے جس میں اس نے کہا ہے کہ نیٹو سے جنگ کی تیاری کر لی جائے. یعنی ورلڈ وار کا معاملہ ختم نہیں ہوا ہے, بلکہ کسی اور انداز کے اندر ہم اس کی طرف بڑھ رہے ہیں. پیوٹن نے کہا ہے کہ بے شک جنگ رکنے جا رہی ہے, لیکن نیٹو سے جنگ کی تیاری کرنی شروع کر دیں, کیونکہ اگلے آنے والے چند سالوں کے اندر نیٹو سے براہ راست ہماری جنگ جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے. دیکھیں, اگر بائیڈن جیت جاتا تو یہ تو فوری جنگ ہو سکتی تھی, ورلڈ وار کی طرف بالکل دہانے کے اوپر آ گئے تھے. فی الحال یہ اگر رک جاتی ہے تو اس کو بھی آپ ایک پاز کہیں گے, ایک فروزن جو کنفلکٹ ہے وہ آپ کہیں گے یہ دوبارہ سے نیٹو کی طرف وہ معاملہ جائے گا جس کا پیوٹن نے آرڈر کر دیا. اب اس سے اگلی بات کو ریلیٹ کریں, وہاں جو ٹرمپ ہیں انہوں نے آلریڈی آرڈر کر دیا ہے کہ جو یوکرین کو پیسہ گیا ہے یا باقی جنگوں کو پیسہ گیا ہے اس کا آڈٹ کروایا جائے کہ یہ پیسہ کہاں پر گیا. اس کا آرڈر آلریڈی ہو چکا ہے, اور آج زیلنسکی کہہ رہا ہے کہ $100 بلین کا ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. تو اس وقت جو چیز ڈسکس ہو رہی ہے کہ کوئی آرڈر وہاں سے یہ بھی آ سکتا ہے کہ جو اسرائیل کو پیسہ گیا ہے اس کا بھی ذرا آڈٹ کروایا جائے, کیونکہ جیسے میں نے آپ کو ٹکر کارلسن کا بیان سامنے رکھا تھا, اس نے کہا کہ اس وقت ضرورت ہے کہ ہم اسرائیل کی طرف جو اپنی جو کنورسیشن ہے اور اس کے ساتھ ہمارا ریلیشن ہے اس کو ذرا آنیسٹی کے ساتھ دیکھنا شروع کریں, اس کو ریویو کرنا شروع کریں جب ہم باقی ساری دنیا کے ساتھ اپنے ریلیشنز کو ریویو کر رہے ہیں. تو اسرائیل کی جو لابی ہے وہ کس طرح سے کام کرتی ہے, اسرائیلی لابی فنڈ ریلیز کرواتی ہے, جاری کرواتی ہے اسرائیل کے لیے, پھر اسی فنڈ کو الیکشن میں استعمال کر کے اپنی جو مرضی کے بندے ہیں وہ الیکٹ کروائے جاتے ہیں. اس طرح سے اسرائیلی لابی کا جو سٹرکچر ہے وہ کام کرتا ہے اور کوئی وہاں پر بول نہیں سکتا. تو یہ جو آڈٹ ہونے شروع ہوئے ہیں تو یہ آڈٹ اسرائیل کے خلاف بھی آگے چل کر مطلب اندر وہ ڈیبیٹ اور پریشر تو وہ وہاں پر بھی ہو سکتے ہیں اور ادھر. اچھا, اس کے ساتھ اگلی خبر آپ ذرا دیکھیے یو ایس ایڈ کے حوالے سے. مطلب اگر آپ کہیں کہ جو سب سے بڑی خبر ہے جس نے پوری دنیا کو امپیکٹ کیا ہے اور مزید کرنے جا رہی ہے, یو ایس ایڈ بند ہو گئی ہے اور ایلون مسک نے خود اس کے کالے کرتوت کھولے ہیں. اور ایلون مسک نے بتایا ہے کہ جو کووڈ وائرس ہے وہ امریکہ نے بنایا تھا. جی ہاں, کووڈ جو وائرس ہے آج ایلون مسک یہ کنفرم کر رہے ہیں کہ وہ امریکہ نے بنایا تھا, امریکی لیبارٹری کے اندر بنا تھا, یو ایس ایڈ کی مدد کے ساتھ بنا تھا. لیکن اس میں پھر ظاہری بات ہے بعد میں چائنا ٹریپ ہوا, چائنا کو پتہ نہیں تھا. بیسیکلی چائنا میں جو ہے وہ چمگادڑ کے اوپر انہوں نے کچھ ٹیسٹ کرنے تھے اور لیکن وہاں سے پھر وہ پھیل گیا, تو الزام چائنا کے اوپر لگا. لیکن آج یہ ساری چیزیں وہ خود کنفرم کر رہے ہیں کہ جو کووڈ ہے وہ امریکہ میں بنا. اور پھر آپ دیکھیں بل گیٹس جیسے لوگوں نے کووڈ ویکسین سے $40 بلین کمائے. صرف ایک بل گیٹ نے کووڈ ویکسین سے $40 بلین ہے وہ کمائے. اس کے علاوہ اور کون سے بایو ویپنز, اور اس کے ذرا اثرات صرف آپ دیکھیے. $80 ملین تو فوری طور پر بند ہو گئے ہیں 30 اینٹی ایران این جی اوز. میں نے آپ کو بتانا کہ یہ اب تک کا سب سے بڑا فیصلہ ہے, پوری دنیا کو امپیکٹ کرنے جا رہا ہے. اب جو یو ایس ایڈ ہے وہ پوری جو سی آئی اے کے اور ڈیپ سٹیٹ کے سارے جو پروجیکٹس ہیں وہ سارے اس پروگرام کے ذریعے چل رہے تھے, اس یو ایس ایڈ کے ذریعے چل رہے تھے. ویسے آپ نے یو ایس ایڈ سنی ہوگی, اسکالرشپس اور سیلاب آ گیا اور ادھر ادھر سنی ہوگی, لیکن اس کے پیچھے یہ ہے اب جو اینٹی ایران این جی اوز ہیں 30 اینٹی ایران این جی اوز, ان کو $80 ملین آتے تھے, فوری طور پر رک گئے ہیں. اچھا, پھر ایرانین لیسبین اینڈ ٹرانسجینڈر نیٹ ورک تھا, اس کی فنڈنگ رک گئی ہے. اب ذرا اگلی بات سن لیجئے, بلوچستان کی ہیومن رائٹس گروپ ایک جو این جی او کام کر رہی تھی پاکستان کے خلاف, اس کی فنڈنگ رک گئی ہے. پھر کردستان ہیومن رائٹس نیٹ ورک کے نام سے ایک این جی او تھی, اس کی فنڈنگ فوری طور پر رک گئی ہے. یعنی یہ وہ چیز ہے جو دنیا کے ایک ایک ملک کو متاثر کرنے جا رہی ہے, اور کیونکہ یہ جو یو ایس ایڈ ہے دنیا کے ایک ایک ملک میں جاتی ہے. آپ دیکھیں پاکستان, اور پھر کردوں والا معاملہ وہاں پر یہ فنڈنگ جا رہی تھی. اب اور بھی سامنے آئے گا کس کس ملک میں کس کس طرح کے پروجیکٹس جو ہے وہ جاری تھے. اچھا, ایلون مسک کا ذرا ٹویٹ دیکھیے. ڈڈ یو نو دیٹ یو ایس ایڈ یوزنگ یور ٹیکس ڈالرز فنڈڈ بایو ویپن ریسرچ انکلوڈنگ کووڈ-19 دیٹ کلڈ ملینز آف پیپل. یہ جناب ایلون مسک کا ٹویٹ ہے جس میں وہ کہہ رہا ہے کہ کووڈ وائرس اس یو ایس ایڈ کے ذریعے بنا اور جس کے ذریعے ملینز آف لوگوں کی جو جانیں ہیں وہ گئی ہیں. اور اس نے کہا ہے کہ یو ایس ایڈ جو ہے یہ ایک کرمنل آرگنائزیشن ہے. اچھا, تو یہ ایک بات ہو گئی. آپ دیکھ رہے ہیں کہ
کتنی تیزی کے ساتھ چیزیں، یعنی ایک تو وہ ہے نا جو امریکہ کی پالیسی ٹورڈز ورلڈ وہ متاثر، اور ایک اندرونی یہ پرج بھی جاری ہے جو ڈیپ سٹیٹ کے خلاف ہے۔ اچھا، اب یہ جو اندرونی پرج ہے امریکہ میں ہو رہی ہے، اس کے اثرات کیسے اس ایمپائر کے اوپر پڑیں گے؟ یعنی ایک لائن میں کہہ کے پھر آگے چلتے ہیں۔ دیکھیں یہ جو امریکی ایمپائر ہے، یہ سارے اس جو اگلی سیکرٹس ہیں، یہ جو ان کے ایسے کارنامے ہیں، کبھی ادھر جنگیں چھیڑ دی، کبھی ادھر جو تختہ ہے الٹ دیا، کتنے ہی سی آئی آپریشنز انہوں نے کیے ہیں تختے الٹنے کے لیے، جنگیں، یہ وہ سارا۔ تو جو امریکہ کا ایمپائر قائم ہے وہ ایسے کارناموں ہی کی وجہ سے تو قائم ہے، یعنی جس کی مورل کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے، کسی کا تختہ الٹنا، جنگیں چھیڑنا، یہ کرنا وہ کرنا، لیکن جو ان کا یہ کلونیل اور امپیریل ایمپائر ہے وہ اسی وجہ سے تو قائم ہے، ان ڈارک سیکرٹس کی وجہ سے، ایسے کالے کارناموں کی وجہ سے تو قائم ہے۔ تو جب ایک نئی انتظامیہ اس سب کو ختم کر رہی ہے تو اس کا اوورال ایمپائر کے اوپر کیسا اثر پڑے گا، جس کے پاس کوئی جسٹیفیکیشن نہیں تھی دنیا میں یہ انٹرونشن کرنے کی، لیکن اس نے انٹروین کیا۔ تو جو وہاں پر ڈیبیٹ ہو رہی ہے کہ موجودہ جو انتظامیہ ہے یہ نہیں جانتی کہ ہاؤ ایمپائر ورکس، ٹھیک ہے نا، اس بات کو سمجھے کہ جسٹیفیکیشن نہیں تھی لیکن وہ سارا کام کر رہے تھے۔ اب جب انہوں نے اس سارا انفراسٹرکچر خود تباہ کر رہے ہیں جو دنیا میں انٹرونشن کرتا تھا، کہیں جنگیں، کہیں وائرس، کہیں بایو ویپن وہ کہہ رہے ہیں، کہیں کچھ، ابھی اور بھی چیزیں سامنے آئیں گی۔ اگر یہ سارا ختم ہو رہا ہے دنیا کے اندر، ان کا اس طرح سے انٹرونشن نہیں ہو رہی، مطلب دنیا دیکھیں نا، جیسے پاکستان میں یہ جو سیپریٹسٹ موومنٹس ہیں، اگر یہ ختم ہوگی تو ریاست کے اوپر کتنا اچھا اثر پڑے گا، وہ کرد ہیں ان کی فنڈنگ بند ہوگی تو کتنا اچھا اثر وہاں پر پڑے گا، تو جو سٹیٹس ہیں ان کو کہیں نہ کہیں پاور ہی ملے گی، تو وہ اوورال امریکی امپائر کے اوپر کس طرح سے اثر انداز ہوں گی، یہ بہرحال آنے والے دنوں میں دیکھنا ہے۔ لیکن ٹرمپ جو بھی اس وقت کر رہا ہے، ارادہ تو اس کا یہ ہے کہ رول کرنا ہے دنیا کے اوپر، امپائر کو چلانا ہے لیکن ڈیفرنٹ انداز میں، اور مطلب پراپر اپنی ہیجمنی کو اور مضبوط کرنا ہے، لیکن اس کے جو فیصلے ہیں وہ مضبوط کریں گے یا کمزور کریں گے، یہ آنے والے دنوں میں مزید دیکھنا ہے۔ اچھا، اب آگے نظر چلتے ہیں جو نتن یاہو کا دورہ ہے، ویری ویری امپورٹنٹ، اور اس میں جو تازہ ترین خبر سامنے آ رہی ہے، جس طرح چوروں کی طرح نتن یاہو امریکہ پہنچا ہے اور یورپی ایئر سپیس سے بچتا ہوا، یورپ نے اپنی ایئر سپیس سے نتن یاہو کو نہیں دی، جو تازہ ترین رپورٹ سامنے آئی ہے، یہ اس کلونیل اسٹیٹ کا سب سے بڑا زوال ہے۔ آپ کبھی سوچ سکتے تھے کہ اسرائیلی وزیر اعظم جا رہا ہے اور اس کو یورپینز جو ہیں وہ اپنی ایئر سپیس نہیں دے رہے؟ آپ دیکھیں کہ جب 7 اکتوبر کے بعد کا معاملہ تھا، کیسے برطانوی وزیر اعظم جو ہے وہ اسلحہ کے جہاز کے اندر اسرائیل میں اترا تھا، اور آج اس کے جہاز کو ہوا میں سے بھی گزرنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو اس سے بڑا ڈیفیٹ اور زوال کا کوئی ثبوت ہو نہیں سکتا ہے۔ اب ذرا دیکھیے، نتن یاہو sneaking like a thief on his plane to America and avoiding the airspace of countries for fear of being arrested as a war criminal is one of the achievements of the Al-Aqsa flood and its martyrs۔ یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ اچھا، دو چیزیں اس وقت، ایک تو چیز ناظرین یہ ہے کہ اسرائیلی پہلی بار اس پوزیشن کے اندر ہیں کہ وہ خود ڈاؤٹس کا شکار ہیں، شک و شبہات کا شکار ہیں کہ امریکہ اس نازک گھڑی میں ان کا ساتھ کس طرح دیتا ہے۔ پہلی بار اسرائیلیوں کو اب یہ ڈاؤٹ ہے، یہ خوف ہے کہ امریکہ ان کی جنگ میں سپورٹ کرے گا یا نہیں کرے گا، یعنی امریکہ اسرائیل کے ساتھ تو ہے لیکن جنگ میں ساتھ ہے یا نہیں ہے، یہ پہلی بار اسرائیلیوں کو خوف ہے۔ ٹرمپ کیسے، اور دوسرا جو سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں، جو ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، اسرائیل کی جو ڈیفیٹ ہے وہ مزید سے مزید اسٹیبلش ہو رہی ہے کس طرح سے۔ اب آپ دیکھیں نتن یاہو وہاں پر گیا ہے جنگ کی گرین لائٹ لینے کے لیے، اور اسرائیل سے کیا بیانات آ رہے ہیں ذرا دیکھیے۔ I suggest to Netanyahu not to think about thwarting the second stage of the exchange deal۔ یہ جو ڈیموکریٹک پارٹی ہے اسرائیل کی، اس کے سربراہ کا بیان ہے کہ نتن یاہو جو ہے وہ کسی طور پر اس ایکسچینج ڈیل کو ختم کرنے کی کوشش نہ کرے۔ If Netanyahu tries to thwart the exchange deal, he will find us in streets with an angry crowd۔ اگر اس نے معاہدہ ختم کرنے کی کوشش کی تو اینگری کراؤڈ جو ہے وہ گلیوں کے اندر ہوگا۔ یہ جناب اس کو اسرائیل کے اندر سے دھمکی آئی ہے، یعنی اسرائیلی سوسائٹی اس وقت تیار نہیں ہے اس جنگ کو دوبارہ ریزیوم کرنے کے حوالے سے۔ ایک چیز ہو گئی، بین گور کا ذرا سٹیٹمنٹ دیکھیے، یہ وہ ہے جس کے اوپر مطلب بین گور سموتریچ جو اس کی حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ نیتن یاہو مسٹ ریٹرن فرام واشنگٹن ود اے پلیج ٹو کنٹینیو فائٹنگ وداؤٹ برنگنگ ہیومینیٹیرین ایڈ ٹو غازہ۔ اب دیکھ وہ کہہ رہا ہے کہ
नेतन्याहू को ये प्रॉमिस लेकर आना चाहिए कि जंग दोबारा से शुरू करेंगे और गजा में एड नहीं जाने देंगे। तो इसका मतलब देखे ना कि उनकी ये इंटेंशंस तो हमेशा से थी, लेकिन पहली बार उनको ये शक और शुबा है कि पता नहीं वाशिंगटन इसकी इजाजत देता है या नहीं देता। समुद्रिस का बयान देखिए, अपनी जुबानी इसका इतराफ शिकस्त देखिए। द सिचुएशन ऑन द ग्राउंड शोज द नेसेसिटी ऑफ कंटिन्यूइंग द मिलिट्री कैंपेन अंटिल हमास इज कंप्लीटली डिस्ट्रॉयड एंड वी आर डिटरमाइंड टू डू सो। अच्छा, अभी हमास इसका मतलब खत्म नहीं हुई है, यानी वो कह रहे हैं कि हम जंग जारी रखेंगे क्योंकि ऑन ग्राउंड ये नजर आ रहा है कि अभी हमास खत्म नहीं हुई है। तो ये उनका अपना इतराफ शिकस्त, और दूसरा कि पता नहीं वाशिंगटन क्या करता है। और वाशिंगटन इजराइल के साथ है, लेकिन जंग जो है ना अब वो ऐसी पोजीशन में आ गया है, रेजिस्टेंस ने जो जंग लड़ी है, जिस तरह से डिफीट किया है, अमेरिका इस पोजीशन में है अंदरूनी बैरूनी चैलेंजेस के फिलहाल वो जंग करने की उसको अफोर्ड नहीं कर पा रहा। अमेरिकी जो स्पीकर है उसका जरा बयान देखिए। इट्स अ क्रिटिकल टाइम इन द मिडिल ईस्ट एंड इजराइल इज फेसिंग रियल डायलेमा। डायलेमा वो होता है जिसको आप हल नहीं कर सकते हैं। तो क्या हुआ इजराइल को? वो कह रहे हैं जी इजराइल रियल डायलेमा फेस कर रहा है। इजराइल को क्या हुआ? इजराइल तो फातेह नहीं था, तो फिर इजराइल को क्या हुआ कि वो डायलेमा जो है वो फेस कर रहा है? हालांकि बमबारी भी वो कर रहा है, तो फिर कौन सा डायलेमा है जो इजराइल इस वक्त फेस कर रहा है? तो इस वक्त वो खुद अपनी जो डिफीट है इस बात को मान रहे हैं और वो कह रहे हैं कि भाई अब वक्त है कि अमेरिका हमारे साथ खड़ा हो। अब अमेरिका किस अंदाज में खड़ा होता है? नेतन्याहू को तो जंग की जरूरत है, बहरहाल अगले घंटों में ये बात सामने हमारे आ जाएगी। वेस्ट बैंक के अंदर इजराइल इमारतें गिरा रहा है और तुलकराम के अंदर बहुत सारी जो बिल्डिंग्स है वो डिमोलिश इस वक्त की गई है। यानी इससे पहले जैनन में, जैनन से अब दूसरा जो शहर है तुलकराम, वहां पर ये एग्रेशन जो है वो फैल चुका है। अब नाज़रीन आगे चलें तो जो हम डिस्कस कर रहे थे कि जो कमजोर ममालिक है जैसे पनामा, बाकी ये अमेरिकी प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। चाइना को बहरहाल इसमें इंटरवीन करना पड़ेगा अपने इंटरेस्ट को बचाने के लिए। ये जो है ना बहुत बड़ी तब्दीली दुनिया में आएगी जब चाइना बाज़ाब्ता तौर पर अमेरिका के खिलाफ उतरेगा। अब नाज़रीन पनामा से क्या खबर सामने आ रही है? पनामा से बहुत बड़ी खबर यह आ रही है, पनामा चाइना के साथ उसने मुआहदा खत्म करने का ऐलान कर दिया है। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, पनामा ने अमेरिकी अल्टीमेटम के बाद अमेरिका ने मिलिट्री एक्शन की धमकी दी थी और पनामा ने चाइना के साथ अपना मुआहदा खत्म करने का ऐलान कर दिया। पनामा प्लेज टू एंड की कैनाल डील विद चाइना, work with the US after Rubio visit. Rubio tells Panama to end China's influence of canal or face US action. तैयार हो जाओ, अगर नहीं करते तो बहरहाल उनको करना पड़ा। एंड पनामा, ये अब सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का बयान है, Panama's withdrawal from the Silk Road project is an example of Trump's leadership to protect our national security. तो अब इसको आप कह सकते हैं कि ये एक सर्द जंग जैसा जो है ना आगाज हो चुका है। यानी पहली सर्द जंग जो है वो सोवियत यूनियन और अमेरिका के दरमियान लड़ी गई, कई मुल्कों में जंगें हुई, कई तख्ते उल्टे गए। तो ये कहीं ना कहीं सर्द जंग जो है 2.0 वो उसका आगाज हो चुका है। मजीद आगे इसमें एस्केलेशन बढ़ेगी। अब देखना अमेरिका तो फिर प्रेशर डाल के एक के बाद एक मुल्क को दस्तबरदार करवाता जाएगा चाइना से। तो चाइना को अब अपने इंटरेस्ट के लिए, जहां पर उनकी इतनी इन्वेस्टमेंट्स हैं, इन्फ्लुएंस सारा, उसको बचाने के लिए, क्योंकि ये सारा मामला बढ़ता बढ़ता चाइना के गिर्द ही उन्होंने घेरा तंग करना है। अगर ये सारे मुल्क से चाइना का इन्फ्लुएंस खत्म होता गया तो आखिरी बारी चाइना ही की है। अगर वो यहां पर आकर कन्फ्रंट नहीं करेगा तो उसको अपने बॉर्डर्स के ऊपर जाकर कन्फ्रंट करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये चाइना के लिए नेशनल सिक्योरिटी का मसला है, तो बहरहाल उसने आना है। और चाइना आप देखेंगे ब्रिक्स इसको ये जो जंग है इसको जीतेंगे वो। अभी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का क्या बयान है? सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने अभी ताज़ा इंटरव्यू में बताया है कि हालात इतनी तेज़ी के साथ बदल रहे हैं और मुल्क इतनी तेज़ी के साथ दूसरी करेंसी को की तरफ बढ़ रहे हैं कि अगले 5 सालों के अंदर हम किसी पर सैंक्शंस लगाने के काबिल नहीं रहेंगे, क्योंकि जो यूएस डॉलर है वो तो दुनिया के मालिक जो है वो छोड़ते चले जा रहे हैं। अगले 5 सालों में हम किसी के ऊपर सैंक्शंस लगाने के काबिल नहीं रहेंगे। ये यूएस सेक्रेटरी का बयान है। तो इस तरह ये जो वर्ल्ड ऑर्डर की लड़ाई है इसमें ब्रिक्स, चाइना, रशिया, ईरान ये सारे खड़े हैं और ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहे हैं नई करेंसी के हवाले से और पूरी तरह से अमेरिका को कन्फ्रंट करने के हवाले से। अब जो मैक्सिको और यूएस का मामला है उस पर भी बड़ी खबर सामने आई है। मैक्सिको के मामले के ऊपर ट्रंप को बैकफुट के ऊपर जाना पड़ा है। ये बड़ी खबर है, मैक्सिको के मामले के ऊपर ट्रंप को बैकफुट के ऊपर जाना पड़ा है। 1 महीने के लिए ट्रंप ने जो टैरिफ्स हैं उनको फ्रीज कर दिया है। उसकी बात हुई है मैक्सिको के प्रेसिडेंट के साथ और 1 महीने के लिए फ्रीज हो गया है, बातचीत चलेगी, नेगोशिएशंस होंगे। यानी वो जो माइट वाली बात थी वो तो ना हुई ना,
اب وہ فریز ہو گئے ہیں, بات چیت ہوگی تو پہلے بات چیت کر لیتے. تو بہرحال یہاں پر دوسرا جو کینیڈا ہے وہ کہہ رہا ہے ہماری کوئی بات چیت بھی نہیں ہے. کینیڈا, وی آر ناٹ آپٹیمسٹک اباؤٹ ریچنگ ایگریمنٹ ود ٹرمپ ٹو سسپینڈ ٹیرفز لائک میکسیکو. ہمارا کوئی آپٹیمزم نہیں ہے. اور جو کینیڈین کمپنیز ہیں وہ امریکن کمپنیز کے ساتھ اپنے جو ایگریمنٹس ہیں جو ہو چکے ہیں ان کو کینسل کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ خود ایلون مسک کی جو کمپنی ہے اسٹار لنک, اس کے ساتھ $100 ملین کی ڈیل ہوئی تھی ایک کمپنی کی, اس کو جو ہے وہ کینسل کر دیا ہے. تو یہ اس طرح کے جو معاملات ہیں وہ بھی ہو رہے ہیں. ادھر ٹرمپ نے یورپ کو دھمکی لگائی اور یورپ نے کہا ہے کہ آپسی لڑائی میں ہمارا اپنا ہی سوال ہوگا, امریکہ کو ہماری ضرورت ہے, ہمیں امریکہ کی ضرورت ہے. تو وہاں پر معاملہ کس طرف جاتا ہے, اور ایک طرف یوکرین کی جنگ, اس کے کیا اثرات ہوں گے, ایک طرف امریکہ کی یہ اکانومی اور یورپ کی اکانومی جو ڈکلائن کی طرف جا رہی ہے اور آپسی لڑائی میں جا چکے ہیں. اور دوسرا چائنا, وہ کیا سرپرائز دیتا ہے. لیکن چائنا جو ہے نا, وہ چائنا ایک ملک سے بڑھ کر ایک سیولائزیشن ہے, ٹھیک ہے نا, ایک پوری سیولائزیشن ہے. تو وہ بڑے ڈیفرنٹ انداز کے اندر فیصلے کرتے ہیں. وہ چھوٹے موٹے نہیں, یہ ٹویٹ کر دیا, یہ بیان دے دیا, وہ نہیں. ان کے لمبے فیصلے ہوتے ہیں اور بڑے ڈیفرنٹ انداز کے اندر, دنیا کی مطلب سب سے ڈیفرنٹ انداز کے اندر ان کے فیصلے ہوتے ہیں. تو چائنا کیا سرپرائز دیتا ہے, وہ کیا سوچ کر بیٹھا ہوا ہے. اور آپ کے سامنے ہم نے یہ رکھا ہے کہ چائنا ٹرمپ کے لیے پراپر تیاری کر رہا تھا کہ کہاں کہاں پر مارجن ہوگا, کہاں کہاں پر اپرچونٹیز ہوں گی, اور وہ اپرچونٹیز اویل کرنی ہے. تو چائنا کہیں ٹرمپ کے ساتھ بات بھی کرے گا, کہیں کچھ اور فیصلے بھی کرے گا. تو ڈیفرنٹ انداز کے اندر چائنا آپ کو نظر آئے گا. اور جیسے ڈیپ سیک کا انہوں نے سرپرائز دیا ہے, تو ایسا سرپرائز مزید کوئی بھی ان کا آ سکتا ہے. اب پیناما میں چائنا کو دھچکا لگا ہے, تو چائنا امریکہ کو کہاں دھچکا دے گا. تو بہرحال یہ اب لمبی ریس کا جو ہے وہ آغاز ہو چکا ہے. تو دیکھتے ہیں جو اس ریس کو جیتے گا وہی دنیا کے اوپر اگلی حکمرانی کرے گا. امریکہ یا تو اپنے اس اقتدار کو بچانے میں کامیاب ہو جائے گا, جس کے چانسز بہت کم ہیں, اور یا پھر برکس کا جو عروج ہے, چائنا رشیا لیڈ برکس, یہ آپ کو نظر آئے گی. اس میں چھوٹے چھوٹے کنٹریز اور خاص کر جو مڈل ایسٹ کے کنٹریز ہیں, سعودی عربیہ, یو اے ای, اس طرح کے جو مالک ہیں, ان کا بہت امپورٹنٹ کردار جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے. ٹرکی کا بڑا امپورٹنٹ کردار ہوگا, ایران کا بڑا امپورٹنٹ کردار ہوگا اس ورلڈ آرڈر کو بدلنے کے لیے. اور ایک بہت بڑی بیٹل جو ہے وہ لاطینی امریکہ میں لڑی جا رہی ہے, اس کا بھی براہ راست جو ہے وہ اثر ہوگا. تو یہ تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, ہم سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.